بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں محمد یعقوب اور موجود ہوں مدینہ منورہ میں. سب سے پہلے درود و سلام، اللہم صلی و سلم علی سیدنا حبیبنا محمد و علی آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج یوم الجمعہ ہے، مبارک دن ہے، اور انشاءاللہ آج ہم نماز جمعہ ادا کریں گے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. اس وقت ہم مسجد بلال کے پاس موجود ہیں، اور یہاں بھی آپ دیکھیں ماشاءاللہ زائرین جو ہیں وہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف رواں دواں ہیں، اور راستے میں رکے وہ شاپنگ کے جو سٹال لگے ہوتے ہیں ان پہ بھی وہ نظر مار رہے ہیں، کچھ لوگ شاپنگ بھی کر رہے ہیں. تو ٹائم جو ہے وہ تقریباً 10:30 ہو چکا ہے. کوشش کریں گے انشاءاللہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جا کر نماز جمعہ ادا کرنے کی. ٹائم تو ابھی تقریباً 2 گھنٹے رہتے ہیں اذان میں، تو آئیے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہیں. ماشاءاللہ نمازی جو ہیں وہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ مسجد عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوبصورت مناظر. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ کھجور تقسیم کی جا رہی ہے. ہم بھی انشاءاللہ ایک دو دانے جو ہیں کھجور کے لیتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کھجور یہاں پہ تقسیم کی جا رہی تھی. پانی بھی یہاں پہ لے کے رکھا جاتا ہے کہ جو یہاں سے نمازی حضرات گزریں وہ یہاں سے پانی پینے کے لیے اٹھا لیں. پانی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ کھجور بھی رکھی گئی ہے زائرین کے لیے. اور ہم الحمدللہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ چکے ہیں، اور ماشاء اللہ آج ہوا بھی جو ہے وہ بہت زبردست ہوا چل رہی ہے اس وقت. اور یہ جی الحمدللہ ہم اس وقت مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں پہنچنے والے ہیں، اور یہ ہمارے سامنے گنبد خضرا کے خوبصورت مناظر. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. اور یہ جی الحمدللہ ہم مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں داخل ہو گئے ہیں، اور ماشاءاللہ رونق دیکھیں کس قدر ہے اس وقت مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں. اور یہ جی الحمدللہ ہم اس وقت مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو انٹری کی گیٹ ہیں ان کے پاس پہنچنے والے ہیں. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ باب قبا سے انشاءاللہ ہم مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوں گے. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر اگر نماز ادا کرنی ہو تو میکسیمم 11:15 بجے تک لازمی پہنچنا ہوتا ہے مسجد میں، نہیں تو پھر آپ کو باہر نماز ادا کرنی پڑے گی. اور یہ جی الحمدللہ ہم داخل ہو گئے ہیں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مناظر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. ہم چل کے دیکھتے ہیں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو صحن ہے اس میں جو چھتری ہیں وہاں پہ اگر ہمیں بیٹھنے کی جگہ مل جاتی ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ زمزم جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے. اور یہ جی ہم پہنچ تو گئے ہیں جہاں پہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر چھتریاں ہیں، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جگہ جو ہے وہ یہاں پر فل ہے، لیکن کوشش کریں گے اگر ہمیں جگہ یہاں پہ مل جائے تو. یہ جو ایریا ہے چھتریوں کے نیچے والا وہ مجھے لگ رہا ہے کہ آلموسٹ فل ہے، اسپیس نظر نہیں آ رہی کہیں پہ بھی. اس وقت ہم موجود ہیں باب بلال کے پاس، اور اس سائڈ پہ ابھی فی الحال آپ دیکھیں کہ بالکل بھی رش نہیں ہے، لیکن یہ جو سائڈ ہے اس سائڈ پہ
اسپیس جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی, بالکل فل ہے. یہ سائڈ چھتریوں کے نیچے والی جگہ ہے. جو سب سے پہلی چھتریاں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں, وہاں پہ تو ہم آ گئے ہیں لیکن یہاں پہ اسپیس جو ہے وہ نہیں مل رہی. کوشش کر رہے ہیں اگر ہمیں کہیں جگہ مل جائے. ہمیں یہاں پہ بیٹھنے کے لیے ایک جگہ مل گئی ہے اور انشاءاللہ نماز جمعہ ہم ادھر ہی ادا کریں گے. اور آپ جتنے بھی ویورز ہیں جو میری ویڈیو دیکھیں, کوشش کریں کہ جمعہ کے دن سورۃ کہف کی تلاوت ضرور کریں. وسائر بلاد المسلمين.
اللهم خفف عن المسلمين المصاب، اللهم انزل عليهم الطمانينه والسكينه، وعجل مرضاهم بالشفاء، واغفر اللهم لموتاهم يا رب العالمين. اللهم وفق امامنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وانفع اللهم بهما الاسلام والمسلمين. اللهم انت الله لا اله الا انت، انت الغني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. نما رجمہ ہم نے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ادا کیا. اب ہم باہر چلتے ہیں، اور باہر کے بھی اس وقت کے جو خوبصورت مناظر ہیں اور رش کی کیا صورت حال ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. الحمدللہ اس وقت ہم مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں موجود ہیں، اور یہاں دیکھیں ماشاء اللہ نماز جمعہ ادا کر کے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے باہر آ رہے ہیں. اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ رش، دیکھیں آپ کس قدر رش ہے ماشاء اللہ. اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ تبارک اللہ کے اس وقت رش کس قدر ہے باہر صحن میں. نماز جمعہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادا کی دعا ہو ہوں. اللہ تعالیٰ پوری امت مسلموں کو حرمین شریفین کی بعد اب حاضرین نصیب عطا کرے. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ میری گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ ایک نئے بلاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام.